बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सैयद कौसर अब्बास। प्रोग्राम अमन बैठक के साथ एक दफ़ा फिर आपके सामने हाजिर हैं। नाजरीन, हम बात कर रहे हैं जो मजहबी हम आहंगी और नेशनल एक्शन प्लान और जो इंतहा पसंदी है उसके खात्मे के लिए स्पेशली क्या इनिशिएटिव्स लेने चाहिए, और जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से एक कौमी एक्शन प्लान जो बनाया गया था उसके तहत तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर्स ने, इस मुल्क के तमाम लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज ने, तमाम स्टेक होल्डर्स ने, तमाम मज़ाहिब ने उस पर एग्री किया था कि हम मिल के अब इस मुल्क में अमन लेके आएंगे और जो इंतहा पसंदी जैसी साजिशें हो रही हैं उसको हम खात्मे के लिए अपना किरदार अदा करेंगे। बहुत सारे कवानीन भी बनाए गए इस नेशनल एक्शन प्लान के तहत। अमन कमेटियाँ बनाई गई, विजिलेंस कमेटीज़ बनाई गई, बहुत सारे इस तरह के इनिशिएटिव्स लिए गए यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, मदारिस के अंदर, उनको मेन स्ट्रीम करने के लिए कि कैसे हम यूथ को और रिलीजियस लीडर्स को, जो मदारिस के स्टूडेंट्स हैं, उनको किस तरह हम एक पीसफुल सोसाइटी की तरफ लेके आ सकते हैं, हारमनी का मैसेज दे सकते हैं और बेहतरी की तरफ इस मुल्क में वो अपना किरदार अदा कर सकते हैं। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो पैगाम पाकिस्तान एक कैंपेन भी चलाई जा रही है जिसका मकसद ये है कि पाकिस्तान का जो अमन का नैरेटिव है उसको दुनिया में प्रमोट किया जाए, और वो ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के कई ममालिक में वो नैरेटिव इस वक्त पहुंच चुका है। और उसका मकसद यही है कि पाकिस्तान अमन पर बिलीव करता है, पाकिस्तान यकजहती पर बिलीव करता है, पाकिस्तान इंतहा पसंदी के खात्मे पर बिलीव करता है, और एक जो यूनिटी है उसका मैसेज जो है वो पाकिस्तान से निकलना चाहिए। जबकि इस चीज को सख्ती से मॉनिटर भी किया जा रहा है कि कौन से ऐसे अनासर हैं कि जो सोशल मीडिया के जरिए, जो मुख्तलिफ तकारीर के जरिए, जो मुख्तलिफ तकरीबात में या कुछ हेट मटीरियल इस तरह का प्रोड्यूस कर रहे हैं कि जिसकी वजह से किसी और मजहब को, किसी और फिरके को, किसी और कम्युनिटी को, किसी ग्रुप को ठेस पहुंचाई जा सके। इस हवाले से हम डिफरेंट जो हमारे गेस्ट हैं उनके साथ बात कर रहे हैं, जिसमें हम काउंटर वायलेंट एक्सट्रीमिज्म के जो एक्सपर्ट्स हैं उनको भी हम इनवाइट कर रहे हैं, जो लोकल अमन कमेटियों के मेंबरान हैं उनको भी हम इनवाइट कर रहे हैं, और इसी तरह जो लोकल गवर्नमेंट का रोल कैसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर, पार्लियामेंटेरियंस का रोल कैसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है अमन के फरोग के लिए, उसको हम इन शोज में डिस्कस कर रहे हैं। आज हमारे साथ इस शो में जो गेस्ट हैं वो हैं तारिक खटक साहब, जो कोऑर्डिनेटर हैं मिनिस्टर फॉर लोकल गवर्नमेंट सिंध के। बहुत बहुत शुक्रिया तारिक खटक साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। ज़ीशान हैदर साहब हैं जो पीस कमेटी के मेंबर हैं कराची से। बहुत बहुत शुक्रिया ज़ीशान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। तारिक साहब, लोकल गवर्नमेंट के आप कोऑर्डिनेटर भी हैं, बड़ा अहम रोल होता है जो लोकल नुमाइंदे होते हैं उनका अमन व अमान को फ़रोग देने के लिए। कोई भी इस तरह की एक्टिविटी जो है जो अमन व अमान को ख़राब कर रही हो उसको जो है वो रोकने के लिए, उसको रिपोर्ट करने के लिए, क्योंकि वो अवाम का मैंडेट लेके आए होते हैं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, तो ज़ाहिर है अगर वो तरक्की चाहते हैं, वो अगर अपने इलाके में बेहतरी चाहते हैं, तो अमन व अमान शायद एक बेसिक कंपोनेंट है कि अगर वो होगा तो बाकी चीज़ें जो है वो होंगी। तो बीइंग अ कोऑर्डिनेटर ऑफ लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर, क्या इनिशिएटिव्स सिंध के अंदर अमन व अमान के फ़रोग के लिए और इंतहा पसंदी के लिए लोकल गवर्नमेंट की डिपार्टमेंट जो है वो ले रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू कौसर अब्बास साहब, आपने इस अहम इशू को उजागर किया और आपने हमें ये मौका दिया कि हम अपना मौक़िफ़ आपके सामने रख सकें। देखिए, लोकल गवर्नमेंट का जो रोल है, जैसा कि आपने ख़ुद बताया, इंतहाई अहमियत का हामिल है। लोकल गवर्नमेंट के रोल को अगर आप एक तरफ रखें तो मैं समझता हूँ कि आप इसकी इफ़ेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन नहीं कर सकते। जो पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी है, इससे निपटने के लिए स्टेट के तमाम ऑर्गन्स जब तक इकट्ठे नहीं होंगे तब तक ये काम नहीं चल सकता। लोकल गवर्नमेंट क्यों इम्पोर्टेंट है? बिकॉज लोकल गवर्नमेंट लोगों को रिप्रेजेंट करती है, मैसेज को रिप्रेजेंट करती है, मैसेज में मौजूद होती है। हमारे जो इलेक्टेड नुमाइंदे होते हैं वो चूँकि आवाम के साथ हर वक्त उठते बैठते हैं और उनका एक डायरेक्ट इंटरेक्शन होता है 24/7, तो उनसे ज़्यादा बेहतर पल्स कोई नहीं, मैं समझता हूँ, ले सकता। और हम ये समझते हैं कि अगर हम कोई भी कानून जो कि इंतहा पसंदी से, पुरतशद्दुद इंतहा पसंदी से निपटने के लिए बनाया गया, अगर हम उसकी इफेक्टिव इम्प्लीमेंटेशन चाहते हैं तो उनको बतौर स्टेक होल्डर हमें अपने साथ रखना पड़ेगा। यही वजह है कि सस्टेनेबल सोशल डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन के साथ लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध ने इश्तराक किया और हम लोगों ने मिलकर इस इशू के हवाले से लोगों को जो अवेयरनेस है उसका एक जो स्टेप लिया और लोगों में गए, डिफरेंट सेशंस किए लोगों के साथ, और उसमें जो हमारे इलेक्टेड नुमाइंदे थे वो हमारे साथ ऑन बोर्ड थे, हमारा लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट ऑन बोर्ड था।
ہم لوگوں نے مل کے کام کیا اس کے لیے. اب ایگزامپل دیتا ہوں ایک چھوٹی سی, جیسا کہ کرایہ داری ایکٹ ہے, تو کرایہ داری ایکٹ کے حوالے سے اب اگر ہم محلے میں کوئی شخص کسی کو کرائے پہ کوئی گھر دے دیتا ہے صرف اس وجہ سے کہ اگر فیئر مارکیٹ ویلیو اس کی 15,000 ہے اور کوئی شخص آ کے اس کو 20,000 دے رہا ہوتا ہے, اس لالچ میں آ کے دے دیتا ہے, مگر وہ یہ ویریفیکیشن نہیں کرتا کہ آیا یہ اگر مجھے زیادہ پیسے دے رہا ہے تو اس کے پیچھے ریزن کیا ہے. تو اگر کل کو خدا نہ خواستہ وہ کوئی دہشت گرد یا ان کا کوئی سہولت کار ہوتا ہے جس کے پاس پیسے کی کمی نہیں ہوتی, تو وہ پھر خدا نہ خواستہ اگر وہ کسی ایکٹیویٹی کے لیے وہ گھر یوز ہو جائے سہولت کے طور پر, تو کل کو جب لا انفورسرز اس کی انویسٹیگیشن کرتے ہیں, اس کو انٹیروگیٹ کرتے ہیں, تو اس شخص کو بھی اوبویسلی مالک کے مکان کو بھی اس میں لیا جاتا ہے. پھر وہ سب سے پہلے اپنے لوکل گورنمنٹ کا جو نمائندہ ہوتا ہے, اس کا جو کونسلر ہوتا ہے, اس کا جو یو سی چیئرمین ہوتا ہے, ناظم ہوتا ہے, اس کے پاس جاتا ہے, کیونکہ وہ سب سے بآسانی اس تک دستیاب ہوتا ہے. وہ پھر اپنی جو آہو بقا ہوتی ہے اس کے سامنے کرتا ہے, مگر قانون اس قسم کا بن چکا ہے کہ پھر وہ مجبور ہوتا ہے, وہ کچھ نہیں کر سکتا. اس لیے ان سب چیزوں سے نپٹنے کے لیے لوکل گورنمنٹ نے یہ سوچا کہ ایس ایس ڈی او کے ساتھ مل کر, جیسے ایس ایس ڈی او نے باقی صوبوں میں کام کیا, بہترین کام یہ کیا ہے اویئرنیس والا, تو کیوں نہ سندھ میں بھی ان کے ساتھ مل کے کام کیا جائے اور لوگوں کو اویئر کیا جائے, تاکہ لوگوں کو, کیونکہ وہ کہتے ہیں اگنورنس آف لا از نو ایکسکیوز, انگریزی میں کہا جاتا ہے, تو لوگوں کو قانون کا پتہ ہونا چاہیے. تو اگر کسی کو قانون کا نہیں پتہ تو اس میں اس شخص کی اپنی غلطی ہے, قانون کی غلطی نہیں ہے, میں سمجھتا ہوں. ذیشان عادل صاحب, آپ کی طرف میں آنا چاہوں گا. امن کمیٹی کے آپ ممبر ہیں. امن کمیٹی کا بڑا اہم رول ہوتا ہے علاقے میں امن و امان, یہ قوانین جو ہیں ان کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے. تو کیا آپ لوگ اپنے علاقے میں ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان قوانین کو بہتر طریقے سے جو ہے وہ امپلیمنٹ کروایا جا سکے؟ السلام علیکم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. کوثر صاحب, میں کوشش تو ہم لوگ سب کر رہے ہیں الحمدللہ اپنے ایریاز کے اندر, کیونکہ آپ کو پتہ ہے کمیونٹیز جو ہیں وہاں پہ آپ کو پتہ ہے مکس ہے. جس ایریاز میں ہم لوگ رہتے ہیں وہ لوکل لوگ ہیں, یعنی کہ بہت زیادہ غریب طبقے سے لوگ رکھتے ہیں تعلق, تو ان لوگوں کو ہم لوگ بٹھاتے ہیں ایک ساتھ اور ایک جگہ ہونے کی کوشش کرتے ہیں, انہیں سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ جو معاملات ہو رہے ہیں آگے لے جانے کے لیے کہ جتنے بھی لوگ ہیں ہم لوگ آپس میں ساتھ بیٹھیں, ایک دوسرے کا خیال رکھیں. کسی بھی قسم کا کوئی وائلنس ہو سکتا ہے, یعنی کہ جیسے بھائی نے کہا بھی کرایہ دار ایکٹ, اور ایون کچھ بھی لے لیں آپ, جیسے کوئی لاؤڈ اسپیکر کوئی یوز کر لیتا ہے, کوئی شادی بیاہ کا, یا ہمارے کہاں یہاں پہ نارملی اسی طریقے سے یوز ہوتا ہے کہ کوئی گانے بجا رہا ہے, کوئی کچھ کر رہا ہے, کوئی کسی قسم کا کوئی اس کے اندر روک ٹوک نہیں ہے, مگر ہم اس چیز کو لے کے چل سکتے ہیں اور دوسرے معاملات میں ہم ان کو بٹھاتے ہیں ایک دوسرے کو لے کے کہ کیا آگے ہم نے کرنا ہے فردر, کہ آپس میں بیٹھتے ہیں ایک دوسرے کو لے کے اور سمجھاتے ہیں کہ بھائی ہم ایک دوسرے کو سمجھیں گے, ایک دوسرے کی بات کریں گے کہ کیا ہونے والا ہے آگے, دوسرے معاملات کہ کدھر کیا چل رہا ہے. جتنے بھی لوگ ہیں ہماری میٹنگ کے, یعنی کہ ٹیم کے جو ہم لوگ بیٹھتے ہیں, تو ان لوگوں کے ساتھ ایریاز میں بھی جاتے ہیں, دوسرے لوگوں سے ملتے ہیں, جو یعنی کہ سمجھ لیں لوگوں کو ان قوانین کے حوالے سے کوئی آگاہی کا پلان بھی آپ لوگ مرتب کر رہے ہیں کہ جی کس طرح لوگوں کو آگاہی دیں گے ان قوانین کے حوالے سے؟ سر کارنر میٹنگز ہو سکتی ہیں, صرف وہی ہم لوگ کر پاتے ہیں. کارنر میٹنگز کرتے ہیں, محلوں میں جاتے ہیں, لوگوں سے ملتے ہیں اور ایک میٹنگ ارینج کرتے ہیں. وہاں کے جو کچھ لوگ ہیں خاص بزرگ حضرات ہو گئے اور جو دوسرے معاملات میں ہیں, یعنی کہ سوشل لوگ ہیں, ان لوگوں کو ہم کنیکٹ کرتے ہیں, ان لوگوں سے رابطہ کرتے ہیں, بٹھاتے ہیں ایک جگہ, کوشش کرتے ہیں اپنی بات ان تک کنورٹ کر سکیں, ان کی سمجھ میں آ جائے, تاکہ ان لوگوں کی سمجھ میں آ جائے گی تو بات گھر گھر پہنچ جائے گی, ان لوگوں کی سمجھ میں آ جائے گی تو ڈیفینیٹلی اللہ کریم ہے, کوشش پوری ہے, جو ہو سکتا ہے وہ کر رہے ہیں. طارق کھٹک صاحب, نفرت آمیز مواد جو ہے وہ بھی اس کی تشہیر کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, جس پہ بڑے سخت قوانین بنے ہوئے ہیں. کوئی چاہے کوئی تقریر کی صورت میں نفرت پھیلا رہا ہے, چاہے کوئی کسی مواد کی صورت میں پھیلا رہا ہے, سوشل میڈیا پہ پھیلا رہا ہے. تو ظاہر ہے سندھ حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے بھی بہت سارے سٹیپس لینا چاہتی بھی ہوگی یقیناً, اور اس کی امپلیمنٹیشن بھی کروا رہی ہوگی. تو کیا لوکل گورنمنٹ کوئی اپنے لوکل لوگوں کے ساتھ, لوکل نمائندوں کے ساتھ مل کے کوئی اس طرح کے سٹیپس کے لیے بھی کوئی کوشش کر رہا ہے؟ بالکل کوثر بھائی, آپ نے بڑا ایک اچھا سوال پوچھا ہے. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سندھ گورنمنٹ کو چونکہ انفارم کیا گیا تھا, اور انٹرفیتھ ہارمنی بہت ضروری ہے کسی بھی سوسائٹی کے لیے, تو اس کو سبوتاز کرنے کے لیے بہت سارے انتہا پسند جو ہیں ان لوگوں نے یہ سازش کی تھی کہ وہ اس
اس امن کا جو ایک سلسلہ بنا ہوا ہے اس کو خراب کرنے کی کوشش کریں، مگر گورنمنٹ آف سندھ نے وہ عناصر جو ہیٹ لٹریچر اور ہیٹ سپیچ کو پروموٹ کر رہے تھے ان کے خلاف سخت کارروائیاں کی ہیں. ابھی کل بھی خیرپور میں میرے نالج میں ہے کہ ایک سینئر لیڈر ہیں ایک مذہبی جماعت کے، ان کے خلاف کارروائی کی ہے. ان کا نام 4th شیڈول میں آلریڈی موجود تھا، مگر وہ یہ کہ وہ ہیٹ سپیچ جو تھی اس کو وہ پروموٹ کر رہے تھے. اسی طرح آپ کو پتہ ہے بہت سارے قوانین بنائے گئے ہیں جس سے ہیٹ لٹریچر اور ہیٹ سپیچ جو ہے اس کو کم کیا جا سکتا ہے، اس پہ سختی سے امپلیمنٹیشن چل رہی ہے. اس حوالے سے سندھ گورنمنٹ کی جو ہے زیرو ٹالرنس پالیسی ہے. اس کو مزید کم کرنے کے لیے ویجیلنس کمیٹیز بھی بنائی گئی ہیں اور امن کمیٹیز بھی بنائی گئی ہیں تاکہ ان لوگوں پر کاؤنٹر چیک رکھا جا سکے جو لوگ ماضی میں بھی ان تمام ایکٹیویٹیز کا حصہ رہے ہیں اور فیوچر میں بھی ایکسپیکٹڈ ہے کہ وہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں. تو یہ لوگ میں سمجھتا ہوں کہ ایک پرامن معاشرے کے لیے خطرہ ہیں اور گورنمنٹ آف سندھ اپنا کردار بخوبی سر انجام دے رہی ہے اور گورنمنٹ آف سندھ جو ہے وہ کمیٹڈ ہے. خود ہمارا جو ریلیجس افیئرس ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ ہمارے ہی پاس ہے، ہم لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو، ہم لوگ وقتاً فوقتاً جو ہے علماء کرام کے ساتھ میٹنگز کرتے رہتے ہیں اس حوالے سے، اور جو ان کے ساتھ ایک اپنا نیریٹو ہے جو ایک اسٹیٹ کا نیریٹو ہے ان کے سامنے رکھتے ہیں. اور ہماری پوری کوشش ہوتی ہے کہ ہم تمام علماء کرام کو، تمام جو فرقہ جات سے تعلق رکھنے والے مذہبی اسکالرز ہیں ان کو ساتھ لے کر چلیں، امن کی بات کریں، محبت کی بات کریں، کیونکہ اس سوسائٹی کی بقا جو ہے وہ امن میں ہی ہے، محبت میں ہی ہے، نفرت میں کچھ نہیں ہے. نیشنل ایکشن پلان کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے بھی لوکل نمائندوں کا بڑا ایک اہم کردار ہوتا ہے اور ظاہر ہے کہ وہ کنیکٹڈ ہوتے ہیں ایک اپنی عام عوام کے ساتھ بھی. تو اس میں بھی شاید سندھ حکومت کو چاہیے کہ ان لوگوں کو انگیج کر کے اس کو مزید بہتر طریقے سے جو ہے وہ، میں آپ کو بتاؤں ویسے تو بہت سارے انسیڈنٹ، ہر انسیڈنٹ ایک بڑا انسیڈنٹ تھا، بٹ اے پی ایس کے انسیڈنٹ کے بعد تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اپنے سیاسی اختلافات دور کر ایک طرف رکھتے ہوئے نیشنل ایکشن پلان کی بنیاد رکھی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک اس کو فل لیٹر اینڈ اسپرٹ کے ساتھ امپلیمنٹ نہیں کیا جائے گا تب تک جو ہے کام نہیں چلے گا. اس سوسائٹی کا امن اور جو وہ ہے وہ اس سے وابستہ ہے اور اس کے بغیر میں سمجھتا ہوں کہ یہ سوسائٹی ترقی نہیں کر سکتی. جی ناظرین چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. جی ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں ریلیجس ٹالرنس کی اور کیسے ہم یکجہتی جو ہے اس کو پروموٹ کر سکتے ہیں پاکستان کے اندر، لوکل گورنمنٹ کے رول کو کیسے ہم اسٹرینتھن کر سکتے ہیں، ڈفرینٹ جو اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کے رول کو ہم کیسے اسٹرینتھن کر سکتے ہیں، اور اسپیشلی جو ہماری منتخب نمائندے ہیں ان نمائندوں کا کردار جو ہے وہ کیسے بہتر کر سکتے ہیں پیس کے پروسیس کو جو ہے وہ آگے بڑھانے کے لیے اور ایک جو پیس کا نیریٹو ہے اس کو بلڈ کرنے کے لیے. ذیشان حیدر صاحب، امن کمیٹی کے آپ ممبر ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ علاقے میں جب کوئی ڈفرینٹ مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، ڈفرینٹ فرقوں کے لوگ رہتے ہیں، کیا آپ لوگ کوئی ایسے سٹیپس بھی لیتے ہیں کہ ان کو اکٹھا کیا جائے، ایک پلیٹ فارم پہ بٹھایا جائے، ان کے ساتھ یکجہتی کی بات کی جائے، کیونکہ علماء کرام کا ایک بڑا اہم رول ہے سارے پروسیس میں؟ جی ہم لوگ الحمدللہ کوشش پوری کرتے ہیں کہ جیسے عید بقرعید ہوتی ہے، اس قسم کا کوئی ہمارے پاس ہمارا کوئی ووکیشن آتا ہے، ہم لوگ سب ان کو کوشش کرتے ہیں کہ ایک ساتھ مل کے منائیں. وہ لوگ الحمدللہ آتے ہیں، ملتے ہیں، تو سب لوگ ایک ساتھ گھومتے ہیں، پھرتے ہیں، ایریا میں آتے ہیں، ملتے ہیں، جلتے ہیں، ایک دوسرے سے اپنی باتیں شیئرز کرتے ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا کردار ادا کر سکیں جو ہمیں کام دیا گیا ہے، کہ ان کو قریب لائیں، بات کر سکیں ہر موضوع پہ، ہر ان کے اگر کوئی پرابلم ہے تو اس کو حل کر سکے جو جہاں تک ہمارا حد ہے. جو ڈفرینٹ علماء کرام ہیں یا ڈفرینٹ مذاہب کے، لیٹ سپوز کرسچنس کے کوئی پاسٹرز ہیں، تو کیا ان کو بھی آپ اکٹھا بٹھا کے کوئی یکجہتی کی بات کرتے ہیں؟ جی بالکل، ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ لوگ آتے ہیں اور آتے ہیں الحمدللہ. جتنے بھی لوگ ہیں وہاں پہ، جیسے خاص طور پہ کرسچنز ہو گئے، یہ لوگ ساتھ ہی تقریباً دیتے ہیں وہاں پہ جہاں پہ ہم لوگوں کا یہ معاملات ہیں. بہرحال تو ان لوگوں کے جو فادرز وغیرہ ہیں وہ بہت زیادہ لوگوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہیں، کیونکہ وہ گھر گھر جاتے ہیں. ان کی خود کی اپنی ایک اس قسم سے کام کرنے کا طریقہ ہے کہ وہ لوگوں کے گھر جاتے ہیں اور کوئی بھی معاملہ ہوتا ہے تو وہ اپنی کرسچنسٹ جو ان کی پوری کہہ لیں کہ آبادی ہے اس میں وہ گھر پہ جاتے ہیں، ان کے اپنے معاملات وہ خود سنتے ہیں اور ہم سے بھی شیئر کرتے ہیں آ کے. تو ہم ان کے ساتھ ملتے ہیں، بیٹھتے ہیں اور جو ہم سے ہو سکتا ہے ہم لوگ کرتے ہیں اور ان کا جو بھی ان کے معاملات ہوتے ہیں بیٹھتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، انہیں بھی بلاتے ہیں کہ بھائی بیٹھیں اور مسئلہ حل کرتے ہیں. ہم آنگی کا میسیج ان کو پہنچاتے ہیں اور وہ الحمدللہ ہم لوگ ساتھ ہیں. جو بھی ہم سے ہو سکتا ہے ہم ان کے ساتھ کرتے ہیں اور وہ
बेहतरीन रिजल्ट है, अल्लाह का शुक्र है अभी। तारिक साहब, बड़ा एक अहम रोल होता है मजहबी रहनुमा जो हमारे होते हैं डिफरेंट, चाहे वो किसी भी फ़िरके से उनका ताल्लुक है, किसी जमात से है, किसी भी मज़हब से इवन ताल्लुक है, तो क्या आपकी जो सिंध हुकूमत है या लोकल गवर्नमेंट स्पेशली डिपार्टमेंट है जो ग्रॉस रूट लेवल तक यूसी सेक्रेटरीज वगैरह कनेक्टेड होते हैं, कोई ऐसे स्टेप्स ले रहे हैं कि डिफरेंट उलमा को इकट्ठा किया जाए, शिया सुन्नी को इकट्ठा बैठाया जाए, क्रिश्चियंस मुस्लिम्स को इकट्ठा बिठाया जाए, कोई इस तरह के स्टेप्स भी आप लोग लेते हैं? जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूँ कि हुकूमत सिंध ने ये जो 2 कलमदान हैं लोकल गवर्नमेंट और मजहबी उमूर के, ये एक ही शख्स को दिए हैं, सैयद नासिर हुसैन शाह। वो एक बड़े मुनासिब किस्म के इंसान हैं और उनकी तमाम उलमाए कराम बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं, तो वो एक ब्रिज बन चुके हैं बिटवीन लोकल गवर्नमेंट एंड रिलीजियस अफेयर्स। अब जो उलमाए कराम हैं उनके साथ हमारी रूटीन में एक नशिस्त रहती है, ख़ाय वो अहले तशी मसलक से ताल्लुक़ रखते हों, अहले सुन्नत वल जमात बरेलवी से हों, अहले सुन्नत वल जमात देवबंद से हों, या बाकी जितने मसालिक हैं, इवन आगा खानी हैं या बाकी जो हमारे इस्माइली भाई हैं, हम उन सब के साथ रूटीन में इंटरेक्शन रखते हैं और हम उनको मकसद यही होता है कि हम लोग ये जो पीस का मैसेज है उन तक ये पहुंचाएं और ये जो कम्युनिकेशन बैरियर्स हैं इनको ख़त्म करें। हमारी कोशिश होती है कि हम वंस इन अ मंथ एक गेट टुगेदर रखें जिसमें तमाम को बुलाया जाए और जो इश्यूज हम फेस कर रहे होते हैं ऑन गोइंग, उन पे उनकी ओपिनियन भी ली जाए, उनसे कहा भी जाए। मैं कोविड की बात करूँ अगर तो गवर्नमेंट ऑफ सिंध की बात करूँ, बिकॉज मैं खुद उस पूरे पीस प्रोसेस का हिस्सा था। स्कीम 33 के रिहायशी थे, उनका जो रिपोर्ट हुआ था तो वो काफ़ी ज़्यादा ब्लेम गेम चल रही थी। हम लोग चूँकि ये बताया गया था और चाइना से हम लोगों ने उस वक्त सीखा था कि जो गैदरिंग्स हैं, बड़ी गैदरिंग्स हैं, उनकी वजह से ये इशू जो है वो मज़ीद वो होता है, बढ़ता है। तो हम लोग तमाम मसालिक के उलमा कराम के पास गए, हम लोग फ़िज़ान मदीना भी गए, हम लोग अहले तशी उलमा के पास भी गए, हम फादर्स के पास भी गए, हम ये जो चर्चेज़ हैं उधर गए, हम मंदिरों पे भी गए। तो सबके जो मजहबी जो स्कॉलर्स हैं उनके पास जाके हम लोगों ने उनसे रिक्वेस्ट की कि आपके जितने भी इज्तिमात हैं उनको आप मनसूख करें और ताकि इस बीमारी पर काबू पाया जा सके। मैं आपको बताऊं कि एक टेस्ट केस था और हमें बड़ा पॉजिटिव रिस्पांस मिला तमाम की तरफ से। तो हम सबकी इज़्ज़त करते हैं और हम समझते हैं कि ये अमन जो है ये कोई एक शख्स कायम नहीं कर सकता। हाँ, एक लीडरशिप स्किल्स ज़रूर होनी चाहिए ताकि आप सबको साथ लेकर चल सकें और नासिर हुसैन शाह साहब ने इस चीज़ को करके दिखाया प्रैक्टिकली। तो यहाँ पे जो माइनॉरिटीज़ थे, क्या उनको भी जो राशन की डिस्ट्रीब्यूशन और बाकी प्रोसेस में मैं आपको शामिल बताऊं, किया गया आप लोगों ने? बिल्कुल, मैं आपको बताऊं कि जो राशन की डिस्ट्रीब्यूशन का सिस्टम था वो इस चीज़ से बालातर हो गया था कि कोई मुसलमान है, क्रिश्चियन है या मजहबी अकायद, सबके अपने अपने साथ हैं। तो मैं आपको बताऊं कि ये डेटा जो था हम लोगों ने नादरा से लिया था। नादरा की असिस्टेंस से जो डेटा डिप्टी कमिश्नर्स के साथ शेयर हुआ था उसमें वो जो लोग पॉवर्टी ग्राफ से नीचे वो जो एक लाइन है उससे जो नीचे बिलो पॉवर्टी लाइन जो लोग रह रहे हैं उनका हमारे पास डेटा था। उसका इससे कोई ताल्लुक नहीं था कि वो शख्स अकीदे वाइज मुसलमान है नहीं है, सिर्फ उस डेटा के हिसाब से उसको उसके घर पर बिल्कुल उसको इवन बाहर भी नहीं आना पड़ा, उसकी इज़्ज़त नफ्स का ख्याल रखा गया। उसको उसकी दहलीज पर जाके अगर हम उसको बाहर बुलाते तो शायद कोविड फैलने का भी खतरा होता और उसकी इज़्ज़त नफ्स भी मजरू होती। कई सफ़ेद पोश लोग हैं जो बाहर नहीं आ सकते। हमने इस दौरान कोशिश की कि उन लोगों को घर तक पहुंचाएं। हमारे पास इवन हमारी जो वो हैं तमाम रिकॉर्ड मौजूद है और घर घर पे जाके हम लोगों ने वो सारी डिस्ट्रीब्यूशन की। हमारे डिप्टी कमिश्नर्स से जो चाहिए पब्लिक इन्फॉर्मेशन है जाके ले सकता है। आपको आइडिया होगा कि हम लोगों ने कितनी खूबसूरत तरीके से ये सारे जो मराहिल हैं उनसे गुजरे ड्यूरिंग कोविड। निशान साहब, ये बताइएगा कि इलाके में यूनियन काउंसिल लेवल पे जैसे बहुत सारे मज़ाहिब का भी एक बड़ा अहम रोल होता है, इसी तरह ख़वातीन जो होती हैं उनकी भी बड़ी तादाद होती है और सिर्फ मर्दों ज़ाहिर पीस पे काम नहीं करना होता, ख़वातीन को भी साथ शामिल कर। तो अगर घर से ही बच्चा सीख के निकलेगा कि मैंने अमन अमान को फॉलो करना है, मैंने इंतहा पसंद नहीं बनना, तो शायद वो ज़्यादा बेहतर तरीके से इम्प्लीमेंट होगा। तो क्या ख़वातीन को भी आप अपने इलाके में साथ शामिल करके उनको भी कोई ये एजुकेट कर रहे होते हैं इंतहा पसंदी से कैसे बचना है और कैसे आपने एक पीस का नैरेटिव बिल्ड करना है? जी कौसर भाई, कोशिश हमारी पूरी होती है कि हम लोग, हमारी पूरी जो टीम है उसके अंदर काफ़ी लेडीज़ हैं, जो बाजियां हैं वो हमारे साथ काम करती हैं और जेंट्स भी हैं, सब कुछ हैं।
जो हो सकता है वो घर में जाती हैं, उनसे बात करती हैं, लेडीज को समझाती हैं कि आपको अपने बच्चे को तालीम देनी है। दूसरे मामला यानी कि हमें अपने आप को हमसे दूर ना समझे, यानी कि चाहे वो किसी भी मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं, कोई भी मसला है, मगर वो है हमारे साथ, हैं वो पाकिस्तानी, तो ऐसा कुछ उनके दिल और दिमाग में ना हो। तो ये चीज़ हम दूर करने की कोशिश करते हैं। घर घर बाजियाँ जाती हैं और उन्हें समझाती हैं और उन्हें बुलाती हैं, कॉर्नर मीटिंग्स होती हैं, महल्ले में हम गेट टुगेदर करते हैं, थोड़ा वक्त एक दूसरे के साथ देते हैं, उनकी सुनते हैं, अपनी सुनाते हैं, जो हो सकता है वो करते हैं। और उनको यही सबक दिया जाता है, कोशिश की जाती है कि आप अपने बच्चे को एक उभारने की कोशिश करें, उसके अंदर जिद्दोजहद पाकिस्तानी पे फर्स्ट है, उसके बाद जो आपको समझ में आया, यानी कि आपका जो मजहब है, हम उसको किसी किस्म का कोई परेशानी नहीं है, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, तो आपको जैसा लगता है आप बेहतर करें, मगर अपने आप को रिलैक्स फील करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा है और हम लोग काफ़ी हद तक कोशिश। और क्या इन पीस कमेटियों में भी आपने खवातीन को कोई मेंबर रखा हुआ है? जी जी, पीस कमेटी के अंदर हमारे पास हैं तकरीबन 10-12 हैं बाजियाँ जो इस किस्म से काम कर रही हैं और घर घर जाती हैं, और वो भी वीकली हम लोग कोशिश करते हैं कि लोगों के साथ एरियाज में वीकेंड पे ज़्यादातर सैटरडे नाइट हम लोग कोशिश करते हैं कि मगरिब के बाद बैठ जाते हैं, बात करते हैं, लोगों से मिलते हैं। लोग फारिग होते हैं, अक्सर औकात औरतें घर पर ही होती हैं, तो उनसे मिलते हैं, लोगों के यानी कि महल्ले के लोगों को ले लेते हैं साथ। जैसे बुजुर्ग हो गए तो वो फर्दर हर घर में ले जाते हैं, मिलाते हैं, बाजियाँ अंदर चली जाती हैं। किसी भी किस्म का कोई मसला होता है, मामलात होते हैं इस लेवल पे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग कोशिश करते हैं, उनसे बात होती है, उनको रिलैक्स होता है कि बात करके कि कोई आया सुनने के लिए, उनको फील भी अच्छा होता है और एक सिक्योरिटी फील होती है कि हम लोग घर जाके उनसे ही बात करते हैं कि अगर आपका कोई मसला है, कोई ऐसी मामला है, तो हम कोशिश करते हैं कि जितना हो सके उसको बेहतर कर सकें। अगर इनमें से किसी भी कानून की, करारदारी एक्ट की, कोई लाउड स्पीकर का गलत इस्तेमाल हो रहा है, किसी के खिलाफ कोई नफरत आमेज तकरीर हो रही है, तो फिर आप क्या करते हैं? उसे रिपोर्ट करते हैं थाने में या बस चुप करके सेटल कर देते हैं? नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम लोग पूरी टीम है अल्हम्दुलिल्लाह और तरीके से काम करते हैं। SHOs हैं हमारे, जितने भी एरियाज़ के थाने हैं वो हम लोगों के साथ सपोर्टेड हैं, और वो किसी भी कोई भी मामला होता है तो वो बिल्कुल एक कॉल पे आते हैं और पहले वो कोशिश करते हैं कि जो तरीके से समझाया जाता है, प्यार से जो बात होती है वो अल्हम्दुलिल्लाह निमट जाता है, और अगर नहीं तो वो फिर उनके अपने रिपोर्ट करते हैं? जी हाँ, वो बिल्कुल रिपोर्ट करते हैं। ऐसा नहीं होता कि प्रेशर में आके नहीं, रिपोर्ट ना किया जाए? ऐसा कुछ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने भी मामलात हुए अब तक, वैसे तो बहुत कम हुए, जो हुए उनकी रिपोर्टिंग हुई है और उनका बाकायदा रिकॉर्ड है, सब हमारे पास भी है और थाने में भी है, और उन्होंने बहुत बखूबी से इसको निपटाया अल्हम्दुलिल्लाह। जी नाजरीन, छोटी सी ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हो। जी वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं हम आहंगी के हवाले से और यकजहती के हवाले से, और पैगाम पाकिस्तान को जो है वो किस तरह, एक जो पीस का नैरेटिव पाकिस्तान का है उसको किस तरह प्रमोट किया जा सकता है पाकिस्तान के अंदर, और किस तरह जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र और जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं, जो मुख्तलिफ कम्यूनिटीज़ के लोग हैं, हर शहरी कैसे अपना पॉजिटिव किरदार अदा करके इस अमन के नैरेटिव को जो है वो प्रमोट कर सकता है। तारिक खटक साहब, आप सिंध हुकूमत के साथ काफ़ी क्लोजली काम भी कर रहे हैं। सिंध हुकूमत का भी ये नैरेटिव होता है कि कभी भी इंतहा पसंदी ना हो। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर हम देख रहे हैं कि यूथ जो है, अब ये एक दौर में होता था कि हम सिर्फ देखते थे कि इंतहा पसंदी का एक कॉन्सेप्ट या परसेप्शन ये थी कि वो मदारिस में होती है, लेकिन अब यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी आप देखें, मिसाल का केस आप देख लें, अभी भावलपुर यूनिवर्सिटी के अंदर एक केस हुआ, बहुत सारी इस तरह के केसेस हमें यूनिवर्सिटियों में भी देखने को मिल रहे हैं कि बच्चे जो हैं वो इंतहा पसंदी, दहशतगर्दी, इस तरह के नैरेटिव को जो है वो फॉलो कर रहे होते हैं, कोई ना कोई उनको मिसगाइड कर रहा होता है। तो क्या सिंध गवर्नमेंट कोई करिकुलम रिफॉर्म्स, यूनिवर्सिटी या एजुकेशन रिफॉर्म्स पे भी काम कर रही है कि पैगाम पाकिस्तान जो नैरेटिव है गवर्नमेंट का कि हमने पीस की बात करनी है, हमने काउंटर वायलेंट एक्सट्रीमिज्म की बात करनी है, हमने यकजहती की बात करनी है, क्या उस हवाले से कोई प्रोएक्टिव स्टेप्स ले रही है सिंध गवर्नमेंट? बिल्कुल कोसर साहब, बिल्कुल कोसर साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि जो हालिया वाक़यात हैं आपने उनमें देखा कि कुछ ऐसे अफराद भी थे जिन्होंने जो दहशतगर्दी का हिस्सा बने, वो सहूलतकार थे या ख़ुद दहशतगर्द थे, और उनका ताल्लुक़ किसी मदारिस से नहीं बल्कि आला तालीमी इदारों से भी था। तो बस ये चीज़ साबित करती है कि ज़रूरी नहीं है कि ये अनासर मदारिस में या मसाजिद में मिलें। तो ये एक माइंडसेट है जो कहीं भी हो सकता है, ये आपके घर में भी हो सकता है, आपके मोहल्ले में भी हो सकता है, आपके दफ्तर में भी हो सकता है, आपकी वर्क प्लेस या कोई भी ऐसी जगह। तो अब ये उससे बालातर है, ये चीज़ बढ़ चुकी है।
تو اب ہمیں مائنڈ سیٹ کو وہ کاؤنٹر کرنے کے لیے ڈفرینٹ اسٹریٹجیز اپنانی پڑیں گی. اب آپ نے جو بات کی تعلیمی اداروں کی, تو آبویسلی تعلیمی اداروں میں اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اس کو کاؤنٹر کریں, جو کہ ضروری بھی ہے اور ہم ایفرٹس بھی کر رہے ہیں, ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سعید غنی صاحب کی اس میں لیڈرشپ میں یہ کام کر بھی رہے ہیں, میرے نالج میں اس میں کچھ میٹنگس بھی ہوئی ہیں کچھ اس حوالے سے. تو کریکولم ریفارمز جو ہیں وہ لائی جا رہی ہیں, اور اس میں یہ ہے کہ جو ٹیکسٹ بک بورڈز ہیں ان کے ساتھ بھی ریگولرلی میٹنگز ہو رہی ہیں. کووڈ کا ایشو آ گیا تھا تو اس کی وجہ سے یہ سلسلہ تھوڑا سلو ڈاؤن ہو گیا, ادروائز اس پہ ورکنگ بالکل چل رہی ہے, اور ایس ایس ڈی او کے ساتھ مل کر آلریڈی ہم یہ کام کر رہے ہیں سندھ میں, اور ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ اس میں فردر بھی آپ کو ڈیولپمنٹس دیکھنے. ذیشان صاحب, آپ اپنے علاقے میں اگر نوجوان نسل کی بات کریں تو ظاہر ہے کہ نوجوانوں کی تربیت بڑی ضروری ہے, کیونکہ وہ جب بڑے ہو رہے ہوتے ہیں کوئی ان کو اگر ڈی ٹریک کرنا چاہے تو بڑے آسانی سے کر سکتا ہے, ان کی برین واشنگ کر سکتا ہے, اور ایکسٹریمزم بیسیکلی یہی ہوتی ہے, اس کے بھی مختلف سٹیپس ہوتے ہیں اور اس کے بعد جا کے وہ ٹیررزم کی طرف جاتی ہے. تو کیا آپ لوگ اپنے علاقے میں یوتھ کے لیے کوئی پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز بھی پیس کمیٹی کی طرف سے پلان کر رہے ہیں؟ جی بہت کوشش پوری ہے ہم لوگوں کی کہ سب سے زیادہ اس وقت جو پرابلم چل رہی ہے حالیہ بارشوں کے بعد حد سے زیادہ معاملات خراب ہو گئے, ٹھیک ہے, تو بے روزگاری بہت زیادہ ہو گئی, آپ کو پتہ ہے کرونا کی وجہ سے حد ہو گئی. تو اس وجہ سے ہم لوگوں نے کوشش کی کہ جو ہمارے ایریاز کی انڈسٹریل ایریاز میں جو کمپنیز ہیں وہاں اپروچ کی, ہر حوالے سے گورنمنٹ کے حوالے سے بھی تعلقات لگائے اور ان سے جابس کی ان کی بات کری لڑکوں کی, جو انہوں نے ہمارے ساتھ بارش. کیا اپنے علاقے میں کوئی ایسی ایکٹیویٹیز آپ کرتے ہیں کہ جس کی وجہ سے یوتھ کی پروڈکٹیو انگیجمنٹ ہو, یعنی کہ ان کی مثبت کاموں کی طرف وہ لوگ جائیں بچے, بجائے اس کے کہ وہ اپنا وقت ضائع کریں کسی غلط کام میں؟ کوشش سر پوری ہے ہماری, کیونکہ جو ہم کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں کہ ہم لوگ بٹھاتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ میٹنگز کرتے ہیں, اور کوئی کھیل کود ہو جاتا ہے اس حوالے سے بھی کھیلوں کے پروگرام رکھتے ہیں, بیٹھتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ گیٹ ٹوگیدر کرتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ زیادہ تر وہ ٹائم آپس میں ہی گزاریں. حد الامکان ہم لوگوں کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ بندہ ایریے میں ہی رہے, کیونکہ آؤٹ آف ایریا جب جاتے ہیں تو وہاں کے معاملات کچھ ایکسٹرا خراب ہیں. تو کوشش کرتے ہیں کہ جتنے بھی لوگ ہیں ہم ساتھ بیٹھے ہیں, ساتھ رہیں, سامنے رہیں, اور کوئی مسئلہ ہوتا ہے جاب کا ہوا کسی بھی حوالے سے ہوا تو اس کی دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں, کہ جتنا ہم کر سکتے ہیں وہ ہم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اپروچ کرتے ہیں انڈسٹریل ایریاز کے اندر دوسرے معاملات میں, اگر کسی کو جاب کی پرابلم ہے تو وہاں اس کو کہتے ہیں. جی طارق صاحب, مجھے یہ بتائیں کہ جیسے انہوں نے بات کی کہ ہم یوتھ کے لیے پروڈکٹیو ایکٹیویٹیز کرتے ہیں, یوتھ ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آف سندھ کیا یوتھ کے اندر پیس بلڈنگ کے حوالے سے کوئی انیشیٹیوز جو لینے کی ضرورت ہوتی ہے, اور یوتھ سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ یونیورسٹیز, لوکل کمیونٹیز کے اندر جو بچے یونیورسٹیز میں نہیں جاتے وہ ڈی ٹریک ہونا شروع ہو جاتے ہیں, وہ مختلف ایسے لوگوں کے ہاتھوں چڑھ جاتے ہیں کہ وہ غلط کاموں میں انوالو ہو جاتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ کل ایکسٹریمزم اور ٹیررزم کی طرف بھی جاتے ہیں. تو کیا اس طرح کے کوئی انیشیٹیوز گورنمنٹ آف سندھ جو ہے وہ لے رہی ہے؟ بالکل, میں آپ کو بتاؤں کہ ایس ایس ڈی او کی ہی ریسرچ نے یہ ثابت کیا تھا ہمارے ساتھ جب وہ ڈاکومنٹ شیئر ہوا تھا, کہ جو لوگ انتہا پسندی کی طرف مائل ہوتے ہیں, فرقہ واریت کی طرف مائل ہوتے ہیں, یا ان تمام نیگیٹو ایکٹیویٹیز کی طرف جو مائل ہوتے ہیں, ان کے پیچھے ریزنز کیا ہوتی ہیں. اس میں بتایا گیا تھا کہ بے روزگاری ایک بڑی ریزن ہے. جب کسی کو روزگار نہیں ملے گا تو وہ اس کے مائنڈ میں نیگیٹو تھاٹس آئیں گی, اس کے مائنڈ میں یہ آئیڈیا, کیونکہ اس کو اپنا گھر چلانا ہے. تو حکومت سندھ نے اس چیز کو سمجھتے ہوئے کچھ انیشیٹیوز لیے حال ہی میں, جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا. ہم لوگوں نے سندھ بینک کے پلیٹ فارم سے سافٹ لونز انٹروڈیوس کروائے, تاکہ جو لوگ ہیں وہ ان سافٹ لونز وہ ہیں جن میں کم سے کم انٹرسٹ ہے, اور اس سے وہ جو ہے اپنے چھوٹے چھوٹے کاروبار, اسپورٹس بھی ایک ایسی ایکٹیویٹی ہے جس کی وجہ سے آپ بچوں کو ہیلدی ایکٹیویٹی میں انگیج کر سکتے ہیں. اسی طرح ابھی حال ہی میں سندھ اسمال انڈسٹریز کارپوریشن ایک ادارہ ہے SSIC, اس کو ایک خطیر اماؤنٹ دی گئی ہے, اور وہ بھی سندھ بینک کے تعاون سے دی گئی ہے. اس میں وہ نوجوانوں کو جو ہے قرضے دیں گے, اور وہ اسمال بزنسز کو پروموٹ کرنے کے لیے ان کو لینڈز بھی دی جائیں گی, اور تاکہ وہ اپنے جو ہے ویئر ہاؤسز بنا سکیں, اپنے کارخانے بنا سکیں. اس کے ساتھ ساتھ ان کو قرضے بھی دیے جائیں گے. دوسرا ہے جی اسکل ڈیولپمنٹ ٹریننگز جو ہیں, جو ہمارے پاس ایک ادارہ ہے STEPTA کا, سندھ ٹیکنیکل ووکیشنل ٹریننگ اتھارٹی ہے.
اس پلیٹ فارم سے ہم لوگ جو انسکلڈ لوگ ہیں ان کو سیمی اسکلڈ اور جو سیمی اسکلڈ ہیں ان کو فلی اسکلڈ کر رہے ہیں. تو جب ان کے پاس اسکلز آئیں گی پھر ہم لیبر ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں پاکستان میں, پھر زر مبادلہ بھی آ سکتا ہے اس کی مد میں. تو ہماری لوکل انڈسٹری میں جو ڈیمانڈ ہے, پرابلم یہ ہے کہ جو گریجویٹ ہماری یونیورسٹیز پیدا کر رہی ہیں اور ہماری جو انڈسٹری ہے اس کی جو ڈیمانڈ ہے اس میں ڈفرینس آ رہا ہے. تو ہم لوگ کا جو ادارہ ہے یہ ایسٹیپٹا, یہ خالصتاً انڈسٹری کی ڈیمانڈ کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ ٹیکنیشینس پروڈیوس کر رہے ہیں, ویلڈرز پروڈیوس کر رہے ہیں, ڈفرینٹ اسکلز والے لوگ پروڈیوس کر رہے ہیں جو کہ ان کو ان کی سروسز وہ لے سکتے ہیں. اور اوبیسلی جب ان کو یہاں پر مور دین 5000 فیکٹریز ہیں اور ایسی فیکٹریز بھی ہیں جن میں 10-10 ہزار سے زیادہ لوگ کام کرتے ہیں. ظاہر ہے اگر بچوں کو اسکلز ملیں گی وہ. اس کے علاوہ جو ہے ہم لوگوں نے گورنمنٹ جابس میں جو عمر کی حد ہے وہ 45 سال تک کر دی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ گورنمنٹ جابس کی طرف بھی آ سکیں. اس کے علاوہ ہم لوگوں نے اسپورٹس کو پروموٹ کرنے کے لیے ڈفرینٹ انیشیٹوز لیے ہیں. ہم لوگوں نے نئے گراؤنڈس بنائے ہیں, نئے اسٹیڈیمس بنائے ہیں, لوگوں کو اپرچونیٹیز دے رہے ہیں کہ وہ آئیں اور آ کے جو ہے وہ کھیلوں میں حصہ لیں. اور اس کے علاوہ جو ہے لائبریریز کا قیام عمل میں لایا گیا ہے. آپ دیکھیں کہ یہ گزشتہ چند سالوں میں جب گورنمنٹ آف سندھ نے لائبریریز میں اضافہ کیا اور سب کیمپسز میں اضافہ کیا یونیورسٹیز کے, تو سول سرونٹس کی تعداد بہت حد تک بڑھ چکی ہے. آج فیڈرل سروس میں آپ دیکھیں تو بہت سارے لوگ ہیں جن کا تعلق انٹیریئر سندھ سے ہے یا شہری سندھ سے ہے, اور اس کی بڑی ریزن یہ ہے کہ ان کو لائبریریز میسر آئیں, ان لائبریریز میں ان کو انٹرنیشنل لائبریریز تک ایکسیس تھی. اور وہ کیا سندھ گورنمنٹ کی جو لیڈرشپ ہے وہ لوکل گورنمنٹ یا لوکل پیس کمیٹیز کی اگر ہم بات کریں, کیا ان کے ساتھ کوئی انٹریکشن بلڈ کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی ہے کہ ان لوکل گورنمنٹ کے لوگوں کو یا پیس کمیٹیز کو مزید اسٹرینتھن کیا جائے تاکہ گورنمنٹ اور ان کی آپس میں ایک اچھی کوآرڈینیشن بلڈ ہو سکے, ایم پی ایس کی ان کے ساتھ اچھی کوآرڈینیشن بلڈ ہو سکے اور علاقے میں جو امن و امان کے مسائل ہیں ان کو ایڈریس کیا جا سکے؟ میں آپ کو بتاؤں کہ صوبہ سندھ اس حوالے سے کافی خوش قسمت ہے. تو دے آر آن سیم پیج الحمدللہ, اور ایک بہترین قسم کی کوآرڈینیشن ہے ان کے آپس میں. تو میں یہ نہیں سمجھتا کہ ان کے درمیان کسی بھی قسم کا کمیونیکیشن بیریئر ہے. دے آل آر اسٹرائیونگ فار دا سیم کاز, اور امن ہم لوگوں کا جو ہے وہ ٹارگٹ ہے. سوسائٹی میں جب تک مکمل امن نہیں ہوگا ہم چین سے نہیں بیٹھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ آپ کو ابھی چونکہ ان کا ٹرم کمپلیٹ ہو چکا ہے اور سندھ واحد صوبہ ہے جس میں ٹرم کمپلیٹ کیا گیا ہے, تو اب انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ آنے والے الیکشنز میں ہماری ایکسپیکٹیشنز ہائے ہیں. ہمارا نیا سندھ لوکل گورنمنٹ آرڈیننس بھی آئے گا انشاءاللہ, ایکٹ آئے گا سوری. تو اس میں جو لوپ ہولز ہیں ان کو بھی ختم کیا جائے گا. کوشش کی جائے گی کہ جو گیپ ہے اس کو کم سے کم کیا جائے, اور جو فرقہ واریت ہے اور انتہا پسندی ہے اس کے خاتمے کے لیے لوکل گورنمنٹ کا جو رول ہے اس کو مزید اس میں موثر کیا جائے. اس میں ہم جتنی سول سوسائٹی آرگنائزیشنز ہیں ان کو بھی آن بورڈ لیں گے, ان سے بھی ان کی اوپینین لیں گے کہ کس طرح یہ پریکٹیکلی پاسبل ہے. جی بہت بہت شکریہ جی. دونوں مہمانوں کا ہم بات کر رہے تھے کہ کیسے لوکل گورنمنٹ کے رول کو اور لوکل پیس کمیٹیز کے رول کو جو ہے اسٹرینتھن کیا جا سکتا ہے پیس بلڈنگ کے لیے اور کاؤنٹنگ وائلنٹ ایکسٹریمزم کے لیے. اگلی ایپیسوڈ میں نئے مہمانوں کے ساتھ جو ہے وہ حاضر ہوں گے. بہت بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا.